نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حصول خیر و برکت کے لیے آئیے ہم اور آپ سب مل کر آقا دو جہاں سرور عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ مبارک مہینہ رجب المرجب کا ہے اور اس ماہ مبارک میں بہت ساری تاریخیں پوشیدہ ہیں چھ رجب المرجب سلطان الہند خواجہ خواجگاں خواجہ اجمیری معین الدین چشتی علی رحمۃ رضوان کی ذات بابرکات کے تعلق سے خاص طور پر پورے احترام سے یہ تاریخ پوری دنیا میں دیکھی جاتی ہے. سرکار غریب نواز اللہ کے ولی مبلغ اسلام مفسر قرآن فقی بھی ہیں. آپ علوم دینیہ میں بڑی دسترس رکھتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ بارگاہ خداوندی میں ان مقبول و محبوب ذات میں سے ہیں کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بہت سارے انعامات سے نوازا ہے. سرکار غریب نواز علیہ رحمۃ و رضوان اپنی کم عمری میں اپنے والد گرامی کے سرپرستی سے الگ ہو گئے, یعنی آپ کے والد گرامی حضرت سید غیاث الدین علی رحمہ کا وصال ہو گیا. آپ کے ایک بھائی تھے اور جو کچھ بھی وراثت میں ملی دونوں بھائیوں میں تقسیم ہونے کے بعد سرکار غریب نواز جو کہ ان کے والد گرامی اور ان کی والدہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نہایت ہی مقبولان میں سے تھے مقبول بندوں میں سے تھے, تو انہی کے زیر سایہ جو پرورش پائے جو طریقہ لیا جو عادتیں لی جو ہدایت انہیں ملی تو بالکل اپنی زندگی کو اسی سانچے میں ڈھالتے ہوئے چلے گئے. اب ان کی زندگی کیسی تھی, نہ آج کے جیسے ماحول نہ آج کی جیسی تربیت نہ آج کے جیسے حالات نہ ہم اور آپ جیسے ان کے والدین. ان کے والدین اللہ کے محبوبین میں سے تھے, وہی سبق انہوں نے پڑھایا. عبادت و ریاضت جو آپ کو ایک طریقہ ملا عبادت و ریاضت کا تو اسی پر عمل پیرا تھے, تو ظاہر سی بات ہے کہ جو جس لائق ہوتا ہے عطائیں بھی اسی قسم کی ہوتی ہیں. جو کسی چیز کو محفوظ رکھنے کی طاقت رکھتا ہے تو اسی اعتبار سے اسے دی بھی جاتی ہیں کہ وہ اس کی حفاظت کر سکتا ہے. تو آپ ایسے تھے
دیوی چیزوں کی حفاظت کرنے والے، عطا کی جانے والی چیزوں کی حفاظت کرنے والے، تو حضرت ابراہیم قلندر علیہ الرحمہ کا جب گزر ہوا تو آپ نے کہا کہ بیٹا کوئی چیز ہے کھانے کی؟ تو آپ نے انگور کا خوشہ دیا تو اسے کھایا اور پھر اپنے ہی زنبیل سے کوئی کھلی نکالی، اسے اپنے منہ میں ڈالا، اسے چبایا اور پھر سرکار غریب نواز کو عطا کر دیا. انہوں نے کھایا اور کھاتے ہی دل کی دنیا بدل گئی. لیکن میں اس ضمن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں نے قرآن پاک کی جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ولیوں کے تعلق سے ارشاد فرمایا جو مفہوم ہے کہ انہیں کوئی غم نہ کوئی حزن و ملال، اور پھر آگے ارشاد فرمایا کہ الذین آمنوا وکانوا یتقون. وہ لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ وہ لوگ ہوتے کیسے ہیں کہ دنیا کا نہ کوئی خوف اور نہ کوئی غم ان کے دل میں ہوتا ہے، وہ لوگ ہوتے کیسے ہیں؟ تو وہ ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون. تو فرمایا کہ وہ لوگ کہ جو متقی ہوتے ہیں، پرہیزگار. متقی کہتے کسے ہیں؟ آپ نے بارہا سماعت کیا ہے، حضرت امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب، یعنی آپ کی جب شہادت ہو گئی، آپ کے نکاح میں جو آپ کی منکوحہ تھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد میں نکاح فرمایا، یعنی حضرت امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بیوہ تھی ان سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح فرمایا. جب نکاح فرمایا تو آپ نے ایک سوال کیا کہ آپ بتائیں کہ اب تو آپ میری نکاح میں ہیں لیکن نہ میں آپ سے کوئی اولاد کی خواہش کے اعتبار سے نکاح کیا ہوں اور نہ آپ کے پاس جو دولت ہے نہ اس کے لالچ میں نکاح کیا ہوں. تو کہا پھر کہا کہ مجھے ایک بات بتائیے، کہا کہ مجھے یہ بتائیے کہ آپ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں رہی ہیں تو ان کی نماز پڑھنے کی حالت کیا تھی وہ ہم کو بتائیے، رات گزارنے کی ان کی عادت کیا تھی وہ مجھے بتائیے. قربان جائیے، وہ بھی خلیفۃ المسلمین ہیں. کون؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایسے خلیفہ، ایسی شخصیت، ایسی ذات جنہوں نے اپنی پوری زندگی کو بارگاہ نبوی میں گزارنا پسند کیا ہے، جنہوں نے اپنی آنکھوں سے رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت سال ہر سال کی ہے، بارگاہ نبوی میں اپنی زندگی گزاری ہے، لیکن اب بھی سیکھنے کی جو طلب ہے، سیکھنے کا جو طلب ہے، جو سیکھنے کا ارادہ ہے، جو حاصل کرنے کا ارادہ ہے، اس طلب سے ابھی یعنی الگ نہیں ہوئے ہیں، بلکہ ابھی بھی وہ طلب کر رہے ہیں ہمیں کچھ مل جائے. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ بتائیے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رات کیسے گزرتی تھی؟ تب وہ فرماتی ہیں کہ سنیے، رات میں جب عشاء کا وقت ہو جاتا، جب نماز سے آپ فارغ ہو جاتے اور پھر اس کے بعد آپ کھانا تناول فرمانے کے بعد جب اپنے بستر پہ جاتے حضرت فاروق اعظم، تو آپ کہتے ہم سے کہ سنو، اب میرا پانی، جو پانی رکھنے کا جو بھی برتن ہو کہ ایک برتن پانی وہاں پہ رکھ دینا، اس کے بعد میں آرام سے جا کے تم سو جاؤ. اور میں ان سے ان کو دیکھتی، وہ اٹھتے وضو فرماتے، کبھی تلاوت کرتے اور کبھی نماز میں مصروف رہتے، جب تک ان کی آنکھوں میں
نیند نہ آ جائے. جب نیند آتی تو تھوڑی دیر کے لیے وہ بستر کے حوالے اپنے جسم کو کر لیتے ہیں, اور پھر میں اٹھ کے کبھی دیکھتی تو وہ پھر وہی تلاوت اور نماز میں مصروف رہتے ہیں. صبح تک ان کے روزانہ کا یہ معمول تھا. قربان جائیے, خلیفۃ المسلمین ہیں لیکن اس کے باوجود عبادت و ریاضت کا عالم یہ ہے. تو دن میں دنیا کا کام کرنا یعنی جائز, اور پھر ان کی زندگی تو رعایا کے لیے تھی, لوگوں کے لیے تھی, لیکن رات میں تھک ہار کر انسان سو سکتا تھا, لیکن وہ خلیفۃ المسلمین ہیں کہ نہیں, ہم جتنا بھی عبادت کریں, جتنی عبادت کریں, جتنا وقت عبادت میں صرف کریں وہ کم ہے. فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. کہ یاد رکھیں کہ قرآن میں یہ سبق دیا, مفہوم یہ ہے جب کوئی شخص یعنی دنیا سے محبت کر لیتا ہے, وہ نہ نفس عن الہوا, اور پھر وہ اپنی نفس کی پیروی کرتا ہے, نفس کی پیروی, تو اس کے لیے کیا ہے, فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, کہ اس کے لیے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, اور یہ پھر فرمایا کہ اگر وہ شخص اللہ رب قدیر کی بارگاہ میں وہ ڈرتا ہوا, خوف کھاتا ہوا, لرستا ہوا کھڑا ہوتا ہے, پھر وہ اپنی نفس کی پیروی نہیں کرتا, جو نفس کہتا ہے اس کی پیروی نہیں کرتا, تو فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے. تو یہ وہ لوگ تھے جو الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ, اتقاء اور پرہیزگاری کا عالم یہ تھا. تو وہ ڈرتے تھے کہ ہم سے تھوڑی سے غلطی نہ ہو جائے. سرکار غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں, سرکار غریب نواز آپ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت خواجہ اجل علی رحمہ اپنی کتاب میں آپ یعنی آپ کے جو ملفوظات کو اکٹھا کیا گیا اس میں یہ ہے کہ آپ فرماتے ہیں, سرکار غریب نواز خواجہ اجل علی رحمہ وضو فرما رہے تھے, اور پھر وضو میں خلال, جو انگلی میں جو خلال کیا جاتا ہے وہ آپ چھوڑ دیے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت ہو گئی. آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ محبت مجھ سے کرتے ہو, محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو, عشق کرنے کا دعویٰ کرتے ہو, اور میری سنت کو چھوڑ دیتے ہو. حضرت غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت خواجہ اجل آپ نے اسی وقت یہ تحیا کیا کہ آج کے بعد پوری زندگی کوئی جو بھی سنت مجھے معلومات ہوگی میں اس کسی بھی ایک سنت کو نہیں چھوڑوں گا. یہ ہے محبت, یہ ہے محبت. آج ہماری محبت کا انداز الگ ہو گیا ہے, آج جو محبت کا انداز ہمارا ہے وہ الگ ہے. اولیاء کاملین کا تذکرہ, اولیاء کاملین کی بارگاہ میں حاضری, یہ دینے کا مقصد کچھ اور تھا, اور آج ہم نے کچھ اور بنا رکھا ہے. حاضری دینی جانی چاہیے اور دیتے رہنا چاہیے, اس سے فیض حاصل ہوتا ہے. نبوت کا دروازہ بند لیکن قیامت تک ولایت کا دروازہ کھلا ہے. لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے کوئی نبی نہیں آئے گا, لیکن لوگوں کی رشد و ہدایت کا کام انجام دینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نیک بندے ولیوں کی شکل میں ولایت کے طور پر عطا فرماتا ہے کہ لوگ ان کی زندگی, ان کے معمولات, ان کی بندگی, ان چیزوں کو دیکھ دیکھ کر وہ اپنی زندگی کو بدلیں. جیسے جب سرکار غریب نواز اجمیر کی دھرتی پر تشریف لائے تو وہ بہت مشہور بہت سارے واقعات ہیں,
اسے بھی آپ گاہے بگاہے سنتے رہتے ہیں اور انشاءاللہ سنتے رہیں گے، لیکن جو ایک خاص بات اسے آپ ذہن نشین کریں، تو وہاں تو کوئی مومن تھا نہیں، جو بتایا جاتا ہے، جو تاریخ ہمیں بتاتی ہے، وہاں پر شرک اور کفر کرنے والے لوگ تھے جہاں پر آپ نے قیام فرمایا، آپ رہنے لگے. وہ وقت تو گزر گیا جس جگہ آپ تشریف رکھے، پھر اونٹ وہاں سے نہیں اٹھے، پھر اس کے بعد جو بہت سارے واقعات ہیں، لیکن جہاں پر آپ نے قیام فرمایا اسی کے قریب اور بھی کچھ آبادی تھی. تو ان میں سے ایک دن ایک لڑکے نے دیکھا کہ آپ اپنے جھوپڑی میں رہتے ہیں تو کبھی کبھی آپ روتے رہتے ہیں، آپ روتے رہتے ہیں. تو ایک دن وہ شخص دیکھا، وہ لڑکا تھا، دوسرے دن دیکھا، تیسرے دن دیکھا، آئے دن دیکھتا تھا کہ وہ اپنی جھوپڑی میں یہ کوئی بابا رہتے ہیں اور جن کے تعلق سے اتنا چرچا ہے، لیکن یہ روتے رہتے ہیں. تو ایک دن وہ لڑکا قریب گیا اور قریب جانے کے بعد میں کہا کہ بابا ایک چیز بتائیے، آپ کو پریشانی کیا ہے؟ تو کہا کوئی پریشانی نہیں. کہا کہ پھر آپ روتے کیوں ہیں؟ تو کہا کہ سنو، اگر اس بات کو تمہیں سمجھنا ہے صحیح طور پر تو تم کو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا پڑے گا اور پھر میرا مرید ہونا پڑے گا. تو وہاں سے وہ لوٹ گیا، وہ اپنے گھر گیا، اپنی ماں سے کہا کہ آج جو ہے وہ جو بابا رہتے ہیں کٹیا میں، میں ان کو روز روتا ہوا دیکھتا ہوں، لیکن آج میں ان سے سوال کر لیا تو انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ اگر تمہیں اسے سمجھنا ہے تو تمہیں ہمارا مذہب قبول کرنا پڑے گا، کلمہ پڑھنا پڑے گا اور پھر میرے پاس رہنا پڑے گا. تو ماں نے کہا کہ سنو، کچھ پانے کے لیے کھونا پڑتا ہے اور کچھ حاصل کرنے کے لیے وقت دینا پڑتا ہے، اگر تجھے اس چیز کی جستجو ہے تو انہوں نے جو کہا اس پہ عمل کر، ورنہ اپنے دماغ سے نکال دے، کون روتا ہے، کون ہنستا ہے، کون کیسے کرتا ہے، وہ نکال دینے ذہن سے. کہا کہ کیا بتاؤں، میں جب بھی ان کو روتا ہوا دیکھتا تھا وہ بات میرے ذہن میں بے بس گئی ہے کہ آدمی روتا کیوں ہے، میں اسے سمجھنا چاہتا ہوں. تو کہا کہ جا، تو پھر جو کہتے ہیں وہ مان. تو لڑکا جاتا ہے اور کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے کلمہ پڑھا دیجیے. اب وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہے اور اسی بارگاہ میں رہنے لگتا ہے. اب رہا بارگاہ غریب نواز میں، وہ رہنے لگا، لیکن حضرت غریب نواز علیہ رحمہ نے شرط لگائی، سنو تم کو میرے ساتھ رہنا ہے، میرے ساتھ کھانا ہے، میرے ساتھ سونا ہے، میں جو کرتا ہوں وہ کرنا ہے، میرے حکم کو تم کو بجا لانا ہے. کہا کہ سب، اور حقیقت یہ ہے کہ بزرگان دین کی بارگاہ میں وہ جو نورانیت رہتی تھی، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی بارش ہوتی تھی، تو پھر اس سے کون دور ہونا پسند کرے گا. تو انہوں نے دیکھا تو وہیں پر اپنے آپ کو وقف کیا. سرکار غریب نواز خود فرماتے ہیں کہ میں نے ایسے ویسے نہیں، میں نے جو یہ مرتبہ حاصل کیا، مجھے جو حاصل ہوا ہے، وہ میں اپنے پیر و مرشد کی جوتے، چپل، بستر، کہ اپنے پیر و مرشد کا حال یہ تھا کہ وہ جدھر جاتے تو ان کا بستر، وہ جو بھی سامان ہوتا وہ سب باندھ کر میں اپنے سر پہ رکھتا، وہ جدھر جاتے میں ان کا سامان لے کے ان کے پیچھے پیچھے چلتا رہتا. سرکار غریب نواز فرماتے ہیں کہ یہ جو حالت ہے، یہ تقریباً 8 سال تک میں اپنے پیر و مرشد کے پیچھے پیچھے چلتا رہا، آج یہاں، کل وہاں، پرسوں وہاں، وہ جدھر جاتے ان کا پورا سامان سر پر رکھ کے میں لے کے چلا کرتا تھا. آج ہاتھ چوم کے پوری برکت ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں، آج گھر میں بلا کر، پھکوا کر، ان سے ایک تعویذ لے کر پوری جنت میں داخل ہونے کا سودا کرنا چاہتے ہیں. بزرگان دین کے بارگاہ میں آپ جائیے، دیکھیے کیسی قربانی دیے، بارگاہ خداوندی تک پہنچنے کے لیے پیر و مرشد کی خدمت کی ہے، اور پھر انہوں نے جو نوازا
تو اللہ کی بارگاہ تک پہنچا دیا. اب ایسے ویسے نہیں پہنچایا ہے, عبادت ریاضت خود کیے اور کروائے. اور آج کا حال یہ ہے, اس کے علاوہ ان کی عبادت سے آپ دور رہیے. اور اگر بہت زیادہ آپ کہہ دیجئے کہ حضرت عزا ہو گئی, میں یہ سب ایسی نماز نہیں پڑھتا, میں تو عشق کی نماز پڑھتا ہوں, میں تو معرفت والا آدمی ہوں, یہ سب لوگ جو ہیں یہ دنیا دار ہیں, یہ ایسی نماز پڑھیں. حضرات گرامی, اگر کسی شخص نے اگر حقارت کی یا کم درجہ سمجھ کر نماز کو ایسا کہہ دیا, وہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. اللہ کا یہ حکم ہے, نماز کو کم درجے کا سمجھنا. وہ کہتے نہیں کہ کچھ لوگ روزہ نہیں رکھتے رمضان میں, اس کے بعد میں ان سے کوئی کہتے کہ تم روزہ نہیں رکھے ہو, تو کہتا کہ جو غریب آدمی ہے وہ روزہ رکھے, جس کے یہاں کھانا نہ ہو وہ روزہ رکھے, اللہ نے ہمیں بہت دے رکھا ہے, ہم روزہ کیوں رکھیں. اگر وہ ایسا کہتا ہے اس نے کفر کر لیا. یہ اسلام ہے, یہ مذاق اڑا رہے ہیں اب اسلام کے قانون کے. اس طریقے سے جو شخص, میں تو آپ کو ایک بات کہتا ہوں, کوئی بھی شخص ہو جو شریعت معرفت طریقت اور حقیقت کی بات کرے, برائے مہربانی اس سے, آج کل تو موبائل ایک دم عام ہے, کہہ دیجئے کہ معرفت کی چار باتیں بتا دیجئے, اور حقیقت کسے کہتے ہیں وہ بتا دیجئے, اور طریقت کسے کہتے ہیں اسے بتا دیجئے, شریعت کسے کہتے ہیں وہ بتا دیجئے, تاکہ میں بھی کچھ سمجھوں. ایسے لوگ نہ معرفت جانتے ہیں, نہ حقیقت جانتے ہیں, نہ طریقت جانتے ہیں, نہ شریعت, کچھ بھی نہیں جانتے. وہ جہلہ کی جماعت ہوتی ہے جو اپنے آپ کو معرفت کے دائرے میں لا کر وہ شریعت مطہرہ سے اپنے آپ کو الگ کرنا چاہتے ہیں. بات تو وہ یاد آ گئی کہ سرکار غوث پاک وہ کہیں تشریف لے جا رہے تھے, بہت شدید گرمی تھی, پیاس کی شدت سے سب لوگ پریشان تھے. تو لوگوں نے عرض کیا سرکار غوث اعظم کی بارگاہ میں کہ حضور بہت پریشان ہیں, ہم لوگ بہت پریشان ہیں. تو آپ نے بارگاہ خداوندی میں دعا کی, فوراً بارش ہو گئی. جب بارش ہوئی سب لوگ پانی سے اپنے پیاس کو بجھایا. اس کے بعد جب تشفی ہوئی تو اس کے بعد آسمان میں ایک روشنی پھیلی اور اس میں ایک چہرہ نمودار ہوا, اور پھر اس نے کہا کہ عبد القادر, تم نے اتنی عبادت کی ہے کہ ہم نے تیری عبادت کو قبول کر لی, اب آج کے بعد جتنی حرام چیزیں تمہارے لیے حلال ہو گئی ہیں, اور جو فرض ہیں اب تم کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بس اتنا کہنا تھا کہ وہ جو روشنی پھیلی تھی وہ اندھیرا پن چھا گیا, اب وہ کوئی اور نہیں تھا, وہ ابلیس تھا. تو آپ یاد رکھیں کہ آج کی تاریخ میں اگر کوئی تصور بھی کر لے تو کہے گا رہے تو غیب سے آواز آ گئی ہے, نماز معاف ہو گئی ہے, اب تو جو مجھ سے مرید ہوگا اسے بھی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, اب تو بالکل ٹکٹ مجھے مل گیا, سب کو لے کے جاؤں گا, اب آپ کو بھی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ سب شیطانی دھوکے ہیں. ہر شخص پر نماز فرض ہے, اور نماز کی پابندی ہوش و حواش میں اگر کوئی شخص نہیں کرتا وہ کبھی بھی ولی ہو ہی نہیں سکتا, کبھی ولی نہیں ہو سکتا, یاد رکھیں کبھی بھی نہیں ہو سکتا. سرکار غریب نواز نے اپنی کتاب میں اس کو تحریر فرمائی ہے, اپنی ان کے ملفوظات کو حضرت قطب الدین بختیار کاکی علیہ رحمہ نے جو تحریر کی ہے اسے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس کے مطالعے اور پڑھنے کی ضرورت ہے. تو میں کہہ رہا تھا کہ وہ لڑکا, وہ سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں رہنے لگا, اب ساتھ میں چلنے لگا. آپ عبادت فرماتے ہیں وہ بھی عبادت کرتا ہے, آپ کھانا تناول فرماتے ہیں وہ بھی کھانا تناول وہ کھانا کھاتا ہے. تو اس طریقے سے اب روزانہ اب حضرت کی بارگاہی میں وہ رہنے لگا. ایک عرصہ گزر گیا, مہینوں نہیں دو چار سال گزر گئے. اب اس نے کہا کہ حضور ایک سوال تھا آپ کی بارگاہ میں, لیکن اس کا جواب آج تک نہ مل سکا. سرکار غریب نواز نے ارشاد فرمایا
कि जवाब मिल जाएगा और बहुत जल्द जवाब मिल जाएगा। तो कहा कि ठीक है, तो फिर वो मुतमईन हो गया। एक रोज, फिर दिन गुजरते रहे, एक रोज सरकार गरीब नवाज ने इरशाद फरमाया कि सुनो, आज से लेकर कम से कम 3 दिन या 5 दिन तक आप अपने घर चले जाइए और फिर वहां से वो 5 दिन के बाद में इजाजत लेके आ जाइएगा। मेरी बात माननी है ना? कहा कि बिल्कुल सर, आंखों पर। तो लड़का अपने घर चला जाता है। एक दिन, अब तो यहां के सुबह शाम, यहां का खाना दाना, यहां की इबादत, यहां का सोना और सब कुछ में वो बिल्कुल ढल चुका था। अब जो घर गया, अब घर के तरीके अलग नजर आए, अब आदतें अलग थी, वहां नमाज नहीं थी या नमाज थी। यहां पर बारगाह गरीब नवाज में रहकर जो यहां का तरीका था वो उसी में रच बस गया था। लेकिन मां ने जब खाना दिया तो वो सफाई नहीं थी, यहां की सफाई याद आई। पानी जो दिया उसे देखा, वो शफाफियत नहीं थी, उसे देखा। तो फिर दरबार गरीब नवाज को उसने याद किया। शाम हुई, 2-4 लुकमे खाए और उसके बाद में प्लेट हटा दिए, इसलिए कि वो बात याद आ रही थी सरकार गरीब नवाज की। और फिर उसके बाद वो बारगाह गरीब नवाज को याद करके रात में जब बिस्तर में लेटा तो उसे तन्हाई नज़र आने लगी। वहाँ तो बारगाह गरीब नवाज में रात गुजारता था, अब यहाँ वो जो तन्हाई नज़र आई तो नींद नहीं आई। माँ तो खुशी में थी कि मेरा बेटा एक अरसे के बाद आया है, लेकिन बेटे को नींद नहीं आ रही थी। माँ ने पूछा कि बेटा नींद क्यों नहीं आ रही है? तो बेटा रोने लगा और कहा कि माँ, मुझे गरीब नवाज के दरबार याद आ रहे हैं, मुझे गरीब नवाज से इतनी मोहब्बत हो गई है कि अब मैं एक लम्हा अब अलग नहीं रह सकता। अब रात किसी तरीके से गुजर गई, सुबह हुई तो माँ के कदमों पर गिर गया बेटा और कहा कि माँ, सरकार गरीब नवाज ने 3 दिन के लिए कम से कम मुझे अलग किया है, लेकिन मुझसे रहा नहीं जा रहा है। आप चले जाइए, हजरत से इजाज़त ले लीजिए, मैं रह नहीं पाऊँगा, मैं वहीं रहूँगा। तो माँ जाती है और जाकर कहती है कि बाबा, आपकी बारगाह में जो मेरा बेटा रहता है उसे 3 दिन के लिए आपने अलग किया, वो एक दिन भी आपसे अलग रह नहीं पा रहा है, उसके रो रो के उसकी हालत ख़राब है, इजाज़त दे दीजिए। कहा कि नहीं, अभी तो 1 दिन हुआ है, मैंने कम से कम 3 दिन कहा है, 3 दिन गुजर जाने दो। दिन में कुछ भी अच्छा ना लगे, खाना अच्छा ना लगे, फिर दूसरी रात आई, रात भर नींद ना आई, फिर सुबह होते ही माँ के कदमों को पकड़ लिया और कहा कि माँ, सरकार गरीब नवाज की बारगाह में चले जाइए और इजाज़त दे लीजिए, मुझसे रहा नहीं जा रहा। तो फिर वो जाती हैं और जाके कहती हैं कि बाबा, आपने क्या पिला दिया है, आपने क्या खिला दिया है, जो उसे यहाँ के बजाय वहाँ न खाना अच्छा लगता है न सोना अच्छा लगता है, वो तो वहाँ कुछ भी अच्छा नहीं, वो बस सिर्फ रोता है। कहा कि अच्छा, जाओ उसे भेज दो, उसे भेज दो। 2 ही दिन हुए थे जब वो लड़का सरकार गरीब नवाज की बारगाह में पहुँचता है तो दीगर बहुत सारे मुरीदीन के झुरमुट में सरकार गरीब नवाज जलवा फरमाए और वो जाता है। जाने के बाद कहता अस्सलामु अलैकुम। जैसे ही सरकार गरीब नवाज ने आंखें उठाई, निगाह उठाई और देखा, और जब जैसे देखा निगाह से निगाह टकराई, वो लड़का ज़ार फ़तार रोने लगा, रोता हुआ आगे बड़ा, कदमों पर गिर गया और कहा कि हुजूर, मुझे माफ़ फरमा दीजिए, जवाब मिल गया। कहा जवाब मिल गया, अब मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है, मैंने जो सवाल किया था महीनों सालों पहले, अब उसका जवाब मिल गया। जब किसी को किसी से मोहब्बत हो जाती है, मैं तो अभी तक ये समझता था कि आंसू सिर्फ तकलीफ की बुनियाद पर निकलते हैं, लेकिन आज मुझे समझ में आ गया कि नहीं नहीं आंसू मोहब्बत की बुनियाद पर भी निकलते हैं। हज़रात ग्रामी, कि इनकी बारगाह से ये हमें सबक मिलता है कि मोहब्बत करते हो नमाजी बनो, मोहब्बत करते हो शरीयत मुतहरा पर अमल करो, शरीयत से अगर कोई अलग हो गया तो उसकी बहुत सजा है। सरकार गरीब नवाज के मलफूजात में यह है कि आप इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला
روزانہ دو فرشتوں کو نازل فرماتا ہے اور ایک فرشتہ کعبہ بیت اللہ شریف کی چھت پر کھڑا ہوتا ہے اور پھر آواز بلند کرتا ہے کہ سنو انسانوں اور تمام مخلوقات سب سنو، جو کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرض کو ادا نہیں کرتا وہ اس کے حقوق کو ادا نہیں کر رہا ہے۔ اور ارشاد فرماتے ہیں کہ دوسرا فرشتہ بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری دیتا ہے اور پھر وہاں سے وہ اعلان کرتا ہے کہ سنو تمام انسانوں جنات و سب سنو کہ جو شخص اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑتا ہے وہ کل روز محشر میں شفاعت سے اپنے آپ کو دور کرتا ہے، شفاعت رسول سے اپنے آپ کو دور کر رہا ہے۔ دیوانگی کا عالم ہمارا یہ ہے کہ ہم دیوانہ اور محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن فرمان کے اعتبار سے سنت سے دوری اپنے آپ کو کرنے کی بنیاد پر شفاعت رسول سے روزانہ ہم اپنے آپ کو روز دور کر رہے ہیں۔ اور اولیاء کاملین سے محبت، دیکھیے یہ رسم ہے جو ہم ادا کر رہے ہیں، سن لیجئے، یہ محبت قطعی نہیں، یہ رسم ہے جو ہم ادا کر رہے ہیں، بارگاہ اولیاء میں حاضری دے رہے ہیں، یہ رسم ہم نے بنا لیا ہے، یہ محبت نہیں ہے۔ محبت اسے نہیں کہتے ہیں، محبت اسے کہتے ہیں کہ حضرت امام اعظم جب جا رہے تھے، حضرت امام اعظم جب جا رہے تھے تو کیچڑ سے اڑ کر چھینٹ ایک دیوار میں پڑ گئے اور پھر اس کے بعد میں آپ سوچنے لگے کہ اگر دیوار سے اس کیچڑ کو میں چھڑاتا ہوں تو دیوار کی کچھ مٹی بھی کھرچ جائے گی اور اگر نہیں چھڑاتا ہوں اس کی دیوار داغدار رہ جائے گی۔ تو آپ کھڑے سوچ رہے ہیں، اتفاق کی بات ہے کہ وہ گھر یہودی کا تھا اور جس یہودی کا گھر تھا وہ حضرت امام اعظم کا قرض دار تھا، وہ سوچا، کسی نے کہا کہ دیکھو وہ کوئی باہر کھڑے، تو جب وہ یہودی باہر نکلا اس نے دیکھا حضرت امام اعظم کو دیکھا تو پریشان ہو گیا کہ قرض مانگنے آ گئے، میرے پاس پیسہ نہیں ہے، فوراً ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو جاتا، کہا کہ حضور مجھے معاف کر دیجیے، جیسے ہی پیسہ ہوگا ویسے میں حاضر کر دوں، کہا کہ میں اس لیے نہیں کھڑا ہوں، تم پریشان مت ہو، یہ میرے پیروں سے اڑ کر کیچڑ کے چھینٹے تیرے دیوار پہ گر گئے ہیں، میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر کھرچتا ہوں تو دیوار سے مٹی جھڑ جائے گی اور اگر میں اسے ایسے چھوڑ دیتا ہوں تو تیری دیوار داغدار ہوتی ہے، تو مجھے ڈر ہے، مجھے خوف ہے، تو کل روز محشر میں بارگاہ خداوندی میں کیا منہ دکھاؤں گا؟ یہ ڈرنے والوں کا عالم ہے، یہ بزرگان دین محبت کیسے کرتے ہیں؟ خوف، دو چیزیں ہیں، خوف خدا، محبت رسول، یہ دو چیزیں ہیں، اگر واقعی میں ہم نے کر لیا، اپنے دل میں ہم نے بسا لیا حضور سے محبت، اللہ سے ڈر گیا، تو یہی ولی ہوتے ہیں۔ اور جو محبت کرے گا تو ایک بھی سنت کو جان بوجھ کر نہیں چھوڑے گا واقعی میں، ورنہ ہم تو رسم ادا کر رہے ہیں۔ اور جو اللہ سے ڈرے گا تو یقین کیجئے وہ کبھی گناہ نہیں کرے گا، جو اللہ سے ڈرے گا۔ فلا تخافوہم وخافونی، کسی سے مت ڈرو، اللہ ارشاد فرماتا ہے مجھ سے ڈرو، لیکن آج ہمارے پاس بہانے بہت ہیں، آج ہمارے پاس اللہ کی بارگاہ میں حاضری دینے کے ایک نہیں نہ جانے اتنے بہانے ہیں، اور کل روز محشر میں اس کا ہم کو حساب دینا پڑے گا۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں میرے بھائی، عزیز دوستوں، ساتھیوں، بزرگوں سے ہم کو ہمیشہ محبت سچی کرنی چاہیے، اور رات رات بھر وہ عبادت کرتے تھے تو کبھی ایک رات ان کے نام پہ ہم بھی تو گزار دیا کریں، تب تو پتہ چلے کہ ہاں کہ محبت ہے۔ ایک رات بھی زندگی میں پتہ نہیں گزار پاتے ہیں یا سال میں نہیں گزار پاتے ہیں، میں یاد دلا دیتا ہوں، انشاءاللہ العظیم 27 رجب المرجب کو، کہ جو کہ ہر سال کئی سالوں سے یہ سلسلہ یہاں پہ جاری ہے کہ 26 تاریخ یعنی 26 رجب المرجب کے مغرب سے اور دوسرے دن مغرب تک،
یہ ایک دن مکمل 24 گھنٹہ اس میں آپ ضرور وقت نکالیں، آپ ضرور نکالیں وقت، ایسے ہی اپنا وقت ادھر ادھر صرف ہو جاتا ہے، دیوانگی ہو۔ ان اولیاء کاملین سے ہم محبت کرتے ہیں، کم سے کم انہی ولیوں کے صدقے میں کم سے کم ایک دن قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو میں اس لیے یاد دلا دیا ہوں کہ آج تو 7 تاریخ ہے، آج 7 تاریخ ہے، انشاءاللہ 26 تاریخ کو آپ تیار رہیں، ابھی سے آپ اپنے ذہن بنائیں، انشاءاللہ العزیز ایک روز ضرور سال میں پورا دن جو ہم مسجد سے باہر بھی نہ نکلیں اور یہیں پر اللہ کا ذکر کریں اور ان ولیوں کی سنت پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب القدیر کے بارگاہ میں دعا ہے، بار الہ ہم تمام لوگوں کو تیری بارگاہ سے اور تیرے محبوبین کی بارگاہ سے لگے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔